خان صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام طبیعت کا سنا ٹھیک ہے الحمدللہ آپ نے سنا ہے خان صاحب آپ ہماری جان چھڑوا سکتے ہیں بالکل چھڑوا سکتا ہے بالکل چھڑوا سکتا ہے خان صاحب ایک آدمی آئے گا آپ نے اسے کہنے کے شکریہ نا بڑا ایماندار آدمی تیرے سارے پیسے لٹا دے گا ٹھیک ہے جی میں اور ایک ہفتے کا وعدہ بھی کر لینا ٹھیک میں جیل لے کر ہاں صاحب ادھر آ کر بیٹھے یار میں کرسی پہ کیوں بیٹھوں ابھی کہتے ہیں ادھر آ کر بیٹھے گو تو زنی بن لگے گا یار کرسی پہ میں کیوں بیٹھوں یار بیٹھ صحیح ہے یار کرسی پہ کیوں بٹھا رہا ہے یار ہاتھ کیوں باندھ رہا ہے یار میں بات کیسے کرے گا ہاتھ کھول یار بندہ شودہ لگتا ہے بتانا نہیں ہے کہ میں کدھر ہوں ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے میرا بات کر سیدھا کر بات کر آرام سے چاچا سپری کتے ہی ہوئے اور جناب ٹھیک ہے خریت ہے بڑا غصے میں نظر آ رہا ہے یار غصے نظر نہ آتا اور کے یار جڑا چاچا سپری ہے نا گوشت والا اس نے میرے تین پنج ہزار روپے اچھا نہ پایا نہ گوشت آیا تے نہ پیسے آئے اچھا چاچا سپری یار میں سوچ کے بتاتا ہے کہ چاچا سپری کدھر ہے چاچا سپری پتا ہے کدھر ہے کدھر ہے پیچھے آگے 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 بس کر چاچا سپری آگے پیچھے کہیں نکل جاتا ہے پتا نہیں چلتا ہے اچھا اور سناؤ ٹھیک ہے خریت ہے خریت ہے خریت ہے کہانی تلاو ایک بات کرنا ہے چبل تو پتر مرواسے ہیں ابا جی کیا بتائیں لکی رانی سرکس میں کام کرتا رہا ہے ہاتھوں میں بالکل کنٹرول نہیں رہا ہے اور سنائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے تین جڑی میں چاٹ ماری ہے میں تیرے ڈند بھان چھوڑنے باجی چاٹ ماری نہیں اصل میں لگ گیا ہے اور سنائے ٹھیک ہے ٹھیک ہے خریت ہے خریت ہے یار کوئی آدمی آتا ہے کوئی سلام دعا کرتا ہے تم تو اتنے غصے میں آئے کہ سلام بھی نہیں کیا ہے باجی پتہ نہیں چلا ہے کہ ہاتھ کدھر ہے سلام کرو اتے تلے کبے سجے سدھا یارا بڑا شکر لگا تھا یارا اور سناؤ ٹھیک ہے خریت ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے چھوڑنا پیوا ٹھیک ہے خریت ہے چھوڑنا او با جی کیا بتائیں ہاتھوں میں پسینہ اتنا آتا ہے کہ بس سلپ ہو گیا ہے اگر میں جس آدمی سے ملتا ہے نا اس کو اپنا بھائی سمجھتا ہے دل ہی نہیں کرتا ہے کچھ چھوڑ دوں میں اور سناؤ ٹھیک ہے ٹھیک ہے خریت ہے خریت ہے خارش ہو رہی ہے تھوڑی سی میرے کو بس کر کے کمی کر سے میں اپنا شیپ خود کرتا گرمی بہت ہے نسل کی بہت گرمی ہے بہت پت نکلا ہے جی پت اچھا اور سناؤ ٹھیک ہے ٹھیک ہے خریت ہے خریت ہے یہ ہاتھ میں پانی اٹھائے ہوئے ہیں منرل واٹر ہے منرل واٹر پیتا ہے یار میرے کو چیک کرا اپنے اس سے گدام زیادہ نہ پی میں دو گھٹ بھرے ٹھیک ہے جی ٹھیک کھولنا کہنا لگتا پیا بوتل کو جی بوتل اچھا اچھا ٹھنڈا بہت ہے نا یار دل نہیں کر رہا ختم ہو جائے گا اچھا پانا پت مارا
ਹੈ ਜੇ ਪਿੱਤ ਮਾਰਨਾ ठीक है सारे कपड़े खराब कर छोड़े नहीं खाओ जी गर्मी है फुवारा मारे फुवारा मारिया और ठीक है ठीक है खरियत है खरियत है याद में केला उठा हुआ है चेक करा एक शर्त चेक करे अगर तुम्हें चाचा सुपरी दा पता दस ठीक है जी जब मैं ये केला खाएगा तो तुम्हें बताएगा कि चाचा किधर है हाँ वह चेक कर ये कुचिल कहना था प्याओ केले को जी केले अच्छा अच्छा यार दिल नहीं कर रहा है बहुत अच्छा है ना खत्म हो जाए खवा ना और सुना ठीक है ठीक है हरियत है हरियत है घर पर सब ठीक है ठीक है कितने का दर्जन दिया 36 रुपए दर्जन ओहो बड़ा महंगा हो गया यार अच्छा बाजार में कभी चक्कर नहीं लगा है बड़ा अच्छा है बड़ा जबरदस्त है निकल गया जी निकल गया बाजी पक गया अच्छा अच्छा ठीक है चबल का बच्चा मुंह भी साफ कर और जी ठीक है ठीक है हरियत है हरियत है कोई सिगरेट रखी हुआ है रखे हुए चेक करा हाँ तू तो मैं महंगा पै गया बस यार क्या बताएं गोल्डन पीता है गोल्डन बस कर छाप पैसे मटर है है पूरा सामान रखे हुए यार ठीक है ठीक खरियत है खरियत है घर बार सब ठीक है घर बार सब ठीक काट लवाना इस तरह नहीं लगता है इस तरह भी काट लगा क्या और ठीक है ठीक है खरियत है खरियत है ठीक है ठीक है लवाना उठिया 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 और ठीक है ठीक खरियत है खरियत है ठीक ठाक ठीक ठाक किस टाइम का खरोता यार हूं तो पता रास्ते चाचा सुपरी का कितने चाचा सुपरी मैं दसा कितने चाचा सुपरी पीछे